अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उम्मीद है अब आपको काम समझ आने लग गया होगा और वैसे भी आप अच्छे बच्चे हो, हर काम को समझने वाले, करने वाले और पढ़ने वाले। तो हम आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं एक सच्ची बात के साथ, एक अच्छी बात के साथ। और आपकी आज की एक अच्छी बात आप लिखेंगे कि हमेशा सच बोलो। यानी कैसे भी हालात क्यों ना हो, आपने हमेशा सच का दामन हाथ से नहीं छोड़ना। तो आप ऊपर सिर्फ एक लाइन में ये लिख लें, हमेशा सच बोलो। ठीक है, सच बोलने वाला बंदा ज़िंदगी में कामयाब भी रहता है, नाकाम नहीं होता। बज़ाहिर बाज़ औक़ात हालात उसके मुखालिफ हो जाते हैं, लेकिन सच्चाई की ही जीत होती है। तो अब हम आते हैं इस मश्क की तरफ कि इसके मैंने आपको कहा था कि नंबर 1 सवालात के जवाबात तहरीर करें। ये आपने उम्मीद है कर लिए होंगे, किताब पढ़ के आसानी थी, छोटे छोटे सवालात थे और मौजू उन्वान भी कहा था। उसके बाद ये था कि हक़ायक़ का मरकज़ी ख़याल लिखें। अब आपने ये चीज़ समझनी है कि मरकज़ी ख़याल कहते किसे हैं। मरकज़ी ख़याल से मुराद ये होता है कि इस कहानी का निचोड़ क्या है। इस कहानी में ख़ुलासा नहीं है। ख़ुलासा में और मरकज़ी ख़याल में बहुत फ़र्क होता है। मरकज़ी ख़याल में ये पूछते हैं या आपसे ये पूछना चाहते हैं, तो आपने बताना है कि इस कहानी में क्या कहने की कोशिश की गई है। यानी ये जो आपने हकायत रूमी पढ़ी है, इसके मरकज़ी ख़याल क्या है। तो ये मैं आपको ख़ुद से करने के लिए देती हूँ। आपने अपनी अक्ल इस्तेमाल करके इसको लिखना है। और कल मुझे बेशक आप वॉइस मैसेज पर भी छोटा सा बता दें तो अच्छी बात है। बहुत मुझे इंतज़ार रहता है, टाइम गुज़र जाता है और मैं इंतज़ार में होती हूँ और कोई बच्चा भी कोई सवाल नहीं पूछता, ना वॉइस मैसेज भेजता है। तो आप कल चाहे मरकज़ी ख़याल वॉइस मैसेज में बताएं, लेकिन कापियों में इसको लिख कर रखें कि इस कहानी का मरकज़ी ख़याल इस तरह से बनेगा कि हमें अल्लाह ताला ने जो सलाहियतें दी हैं उन पर हमें राज़ी रहना चाहिए, खुश रहना चाहिए। जो चीज़ हमें नहीं बताई गई उसकी खोज नहीं करनी चाहिए। तो उस शख्स ने भी ऐसा किया कि उसको मुर्ग और कुत्ते की ज़बान सीखने की या जानवरों की बोली सीखने की ख्वाहिश पैदा हुई, जिसका अंजाम अच्छा ना हुआ। तो दूसरी ये है कि अगर इंसान पे कोई मुश्किल या परेशानी पेश आती है, जैसे घर में कोई जानवर का मर जाना या कोई नुकसान या कोई चोरी वग़ैरह, उस पर वो अल्लाह का शुक्र और सब्र अदा करता है तो ये नुकसान उसकी जान का सदका हो जाता है। ठीक है, छोटे छोटे नुकसानात से अगर इंसान गिरफ़्तार हो जाता है तो उसकी जान का सदका होते हैं। तो उस बंदे से यही भूल हुई कि उसने अपने सारी चीज़ों को पहले ही सुनते ही बाज़ार में फ़रोख्त कर दिया, तो उसकी जान पर बन गई। तो आपने यही लिखना है कि ये छोटे छोटे नुकसानात से घबराना नहीं चाहिए, ये इंसान की जान का सदका होते हैं। नहीं तो ऐसा ना हो कि हम उस मालिक की तरह पछताते रह जाएं। ठीक है, अब हम अगले सवाल की तरफ आते हैं। सवाल नंबर 4, हक़ायक़ का ख़ुलासा तहरीर करें। कि आज ही के सबक में मैंने लिख दिया है एक सफ़े पे बहुत अच्छा सा करके, आप उसको देखें, पढ़ें और बेशक आप अपने अल्फाज में लिखेंगे तो अच्छी बात है, वैसे लिखना चाहें तो वैसे लिखें और उसको याद कर लें। ख़ुलासा मैं इस लेक्चर के साथ ही भेज रही हूँ। फिर देखें, इन मुहावरात को अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। ऐश होना, दावत उड़ाना, जान पर बनना और ख़ुशी का कोई ठिकाना ना होना। जैसा कि पहले भी मैंने आपको पढ़ाया था,
اور میں صرف آپ سے یہی مطالبہ رکھتی ہوں کہ جو جملے میں بھیجوں آپ وہی نہ لکھیں۔ آپ نے میرے جملوں کو پڑھیں، آپ کو ان کا مطلب سمجھ آ جائے گا کہ اس جملے کا کیا مطلب ہے، اور پھر آپ نے اپنے کسی بڑے بہن بھائی کے پاس بیٹھ کے یا امی ابو کے پاس بیٹھ کے خود سے جملے بنانے ہیں، ان کو بتانا ہے کہ دیکھیں امی، میں عیش ہونا کا یہ جملہ بنا رہا ہوں، تو مجھے بتائیں یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے۔ تو آپ نے خود سے بھی جملے بنانے ہیں۔ میں آپ کو دکھاتی ہوں جو میں نے جملے بنائے ہیں، آپ کو نظر آئیں گے ایک پیج پر۔ یہ دیکھیں، حکایت رومی، یہ کاپی پر میں نے لکھا ہے حکایت رومی۔ کل 1 تاریخ ہے جولائی کی، 1/7/2020۔ ان محاورات کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ اسی طرح آپ نے کاپی پر کھلی سی لائن لگانی ہے جس پر ایک طرف آپ نے جملے لکھنا ہوگا، الفاظ اور جملے۔ تو دیکھیں، پہلا ہے عیش ہونا، تو میں نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے تاکہ آپ کو اچھی طرح سے یہ سمجھ آ جائے۔ پہلا لفظ کیا ہے؟ عیش ہونا۔ تو میں نے اس کا جملہ بنایا ہے کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں نانی اماں نے بہت سارے آم بھیجے تو ہماری عیش ہو گئی۔ ٹھیک ہے، میں نے یہ جملہ بنایا ہے۔ آپ نے خود سے کوئی جملہ بنانا ہے۔ دوسرا ہے دعوت اڑانا۔ تو دعوت اڑانا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ خوب مزے سے کوئی دعوت کا کھانا کھانا۔ عید پر ہم نے تایا جان کے گھر خوب دعوت اڑائی۔ یعنی آپ آسان سا جملہ ہے، اس کا مطلب سمجھ گئے ہوں گے کہ خوب مزے کیے، ادھر گئے تو خوب اچھے اچھے کھانے عیدوں پہ پکے ہوتے ہیں، وہ خوب مزے لے کر کھائے۔ جان پر بننا، اس کو آپ نے اس کتاب میں پڑھا ہے، جان پر بننا، کہ جب مالک نے سنا کہ وہ خود مرنے والا ہے تو یہ سن کر اس کی جان پر بن گئی۔ اس کو پتہ چل گیا کہ اب میں اس چیز سے کیسے نکلوں گا۔ بہت سخت پریشان ہو جانا۔ جان پر بننا کا مطلب ہے سخت پریشان ہونا۔ اس کا میں نے جملہ بنایا ہے کہ آگ میں پھنسے ہوئے لوگوں کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ اب آپ ٹی وی پہ خبر وغیرہ سنتے ہیں کہ کسی عمارت میں اللہ نہ کرے کوئی آگ وغیرہ لگ جاتی ہے تو لوگ جو پھنسے پڑے ہوتے ہیں تو وہ بہت سخت پریشان ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمیں کوئی آ کے نکالے گا یا نہیں نکالے گا، یعنی بہت سخت مشکل میں گرفتار ہو جانا۔ تو اس کا آپ نے خود سے کوئی جملہ بنانا ہے، کوئی بھی آپ سوچیں۔ مثلاً کرونا میں بیمار ہونے کے بعد اکرم کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، بندے ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں کرونا میں، پریشان نہیں ہونا چاہیے، لیکن ایک دفعہ گھبرا جاتے ہیں۔ پھر دیکھیں، خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ ہونا، یعنی بے حد خوش ہونا۔ ٹھیک ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ بے حد خوش ہونا۔ اس کا میں نے جملہ بنایا ہے، دیکھیں، جب ماں اپنے گمشدہ بچے سے ملی تو اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، یعنی بہت اتنی خوشی کہ آپ بیان نہ کر سکیں۔ تو ظاہر ہے ایک ماں کے لیے کتنی بڑی بات ہے کہ کسی کا بچہ گم جائے اور پھر اس کو واپس مل جائے۔ تو اسی طرح سے آپ نے یہ 4 جملے ہیں، صرف آپ نے خود سے اپنے جملے بنانے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اب ہم اسی مشق میں آگے چلتے ہیں۔ یہ تقریباً ختم ہو گئی ہے، اب آخری سوال رہ گیا ہے، سوال نمبر 6۔ ٹھیک ہے، خلاصہ سوال نمبر 4 آپ کو مل جائے گا آج ہی کے سبق میں آخر میں بھیج رہی ہوں، اور سوال نمبر 5 ابھی کیا ہے، اور سوال نمبر 6 دیکھیں۔ مدرجہ ذیل جگہیں خط کشیدہ الفاظ کے مترادف الفاظ سے پر کریں۔ آپ کی آسانی کے لیے آخر میں معاون الفاظ دیے گئے ہیں۔ مترادف کا کیا مطلب ہے؟ اب یہ دیکھیں، 2 لفظ ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے متضاد، ایک ہوتا ہے مترادف۔ متضاد کا مطلب ہوتا ہے الٹ لفظ، جیسے دن رات۔ لیکن مترادف کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اسی معنی کا کوئی لفظ، جیسے سفید اور اجلا، یہ دونوں مترادف لفظ ہیں، اجلا سفید۔ تو مترادف کا مطلب ہے ہم معنی الفاظ۔ تو یہ آپ نے
खाली जगह पर मुतरादिफ अल्फाज से पुर करनी है। और देखें आपकी आसानी के लिए ये नीचे लिखे हुए हैं, ये चंद अल्फाज हैं: चाको चौबंद, रहनुमा, आसाइश, तरबियत, शादाब, साबित कदमी, ज़बाइश, ताब, इन्हितात, पाकीज़गी। ये नए लफ्ज़ हैं, आपने इनका मतलब भी समझना है। जैसे इन्हितात का मतलब होता है कमी, पाकीज़गी साफ़ सुथरा होना, ज़बाइश का मतलब है खूबसूरती, सजावट, साबित कदमी का मतलब आपको पता है हौसला बुलंद रखना, शाताब तरोताज़ा, तरबियत बच्चों की जैसे हम तरबियत करते हैं अच्छे से, आसाइश आराम, रहनुमा जैसे कौम का कोई रहनुमा होता है रास्ता दिखाने वाला, चाको चौबंद तरोताज़ा। तो अब हम दोबारा खाली जगह पुर की तरफ आते हैं। पहला खाली जगह पुर देखें। आराम और डैश की ज़िंदगी इंसान को बीमार कर देती है। शाबाश। अब आप खुद ही बोलें और अब आप नीचे से देखकर आपको पता चल जाना चाहिए कि यहाँ पर क्या लफ्ज़ आएगा। आपने अपनी किताब खोलकर सामने रखनी है और लिखना है कि आराम और आसाइश की ज़िंदगी इंसान को बीमार कर देती है। पहला लफ्ज़ इधर कौन सा आ रहा है? आसाइश। नीचे जाके देखें आसाइश कितने नंबर पर है? तीसरे नंबर पर। तो आपने पहले खाली जगह पुर में नंबर 3 का लफ्ज़ आसाइश लिखना है। फिर नंबर 2 पर आएँ। इस इमारत की आराइश और डैश काबिल दीद है। अब देखें आराइश से मिलता जुलता लफ्ज़ क्या है? मुतरादिफ कौन सा लफ्ज़ है? आराइश के सजावट। नीचे आते हैं हम तो ये देखें ये लफ्ज़ है ज़बाइश। ज़बाइश और इसका भी मतलब यही होता है कि सजावट। ठीक है। तो अब हमने इधर क्या लिखना है? नंबर 2 में इस इमारत की आराइश व ज़बाइश काबिल दीद है। यानी ये इमारत बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छी सजी हुई है। और ज़बाइश का मतलब भी सजावट, खूबसूरती होना, काबिल दीद है, देखने के काबिल है। काबिल दीद का क्या मतलब है? देखने के काबिल। अब हम अगले सफ़े पे जाते हैं। नंबर 3, मुश्किल घड़ी में इस्तकामत और डैश का मुज़ाहरा करना चाहिए। ये बहुत आसान है। अब आप नीचे आएँ। अब आपको ख़ुद ही पता होना चाहिए कि इस्तकामत मजबूती, तो इससे मिलता जुलता लफ्ज़ कौन सा है? ये देखें मुख्तलिफ़ लफ्ज़ हैं, इसमें आप खुद ही ढूंढें। साबित कदमी ये लफ्ज़ लिखेंगे, फटाफट लिखें आप अपनी कापियों पर साबित कदमी। तो ये लफ्ज़ आपका इधर आएगा कि मुश्किल घड़ी में इस्तकामत और साबित कदमी का मुज़ाहरा करना चाहिए। ये मैंने ख़ुद ही फ़िल नहीं किए ताकि आप ख़ुद इस वक्त बैठ के इसको फ़िल करें। फिर अगला जाएं। सुबह की वर्जिश इंसान को चुस्त और डैश रखती है। चुस्त का मतलब भी क्या होता है कि तरोताज़ा सा, ठीक है, होशियार रखती है। तो इससे मिलता जुलता, चुस्त से मिलता जुलता लफ्ज़ नीचे आके हम देखते हैं। तो ये लफ्ज़ आता है पहले ही, चाको चौबंद। चाको चौबंद, चुस्त और चाको चौबंद ये दोनों मुतरादिफ लफ्ज़ हैं। चाको चौबंद का क्या मतलब है? हर वक्त ठीक रहना। जैसे हम कहते हैं कि हमारे फ़ौजी बहुत चाको चौबंद है, ठीक है, तो चुस्त है, होशियार है। फिर आगे देखें, हमारे मुल्क के खेत नहायत सरसब्ज़ और डैश हैं। ये अब सब बच्चों को समझ आ जाएगा कि इधर कौन सा लफ्ज़ लगाना है। अमूमन हम इकट्ठा ही बोलते हैं। हमारे मुल्क के खेत नहायत सरसब्ज़, सरसब्ज़ का मतलब भी तरोताज़ा है। इससे मिलता जुलता कौन सा लफ्ज़ आएगा साथ? सरसब्ज़ो शादाब है। शाबाश, शादाब। इधर क्या लफ्ज़ आना है? सरसब्ज़ के साथ शादाब, शादाब। ठीक है, आपने ये लफ्ज़ लिखना है कि हमारे मुल्क के खेत नहायत सरसब्ज़ो शादाब है। आगे देखें,
والدین اولاد کی تعلیم اور ڈیش میں کوئی کمی نہیں چھوڑتے۔ یہ بھی بہت ہی آسان ہے، مجھے پتہ ہے کہ بہت سارے بچوں نے اس کا جواب صحیح دے دیا ہوگا۔ تو دیکھیں، والدین اولاد کی تعلیم اور ادھر کیا لکھیں گے؟ تربیت میں۔ تعلیم و تربیت یہ ہم اکٹھا ہی لفظ بولتے ہیں۔ تو ہمارے بچپن میں ایک رسالہ ہوتا تھا، اس کا نام ہی تعلیم و تربیت تھا۔ پتہ نہیں اب وہ آتا ہے یا بچے پڑھتے ہوں گے، شاید ابھی آتا ہے تعلیم و تربیت، بہت اچھا رسالہ ہے۔ تو دیکھیں یہ الفاظ اکٹھے استعمال ہوتے ہیں، مترادف ہیں، تو آپ نے ادھر لکھنا ہے کہ والدین اولاد کی تعلیم و تربیت میں کوئی کمی نہیں چھوڑتے، ادھر آپ نے تربیت لکھنا ہے۔ اگلا دیکھیں، وہ اپنی شکست پر غصے سے پیچ اور ڈیش کھا رہا تھا۔ یہ بھی ایک محاورہ ہے، دونوں لفظ ملا کر ہی محاورہ استعمال ہوتا ہے۔ پیچ کھانے کا مطلب ہے کہ غصے سے بل کھانا، ٹھیک ہے؟ تو اس سے ملتا جلتا جو مترادف لفظ ہم نیچے سے ڈھونڈیں گے، یہ دیکھیں، تاب، پیچو تاب کھا رہا تھا، یہ لفظ ہے تاب۔ تو آپ نے یہ لفظ لکھنا ہے پیچو تاب کھانا، یعنی کہ بہت غصے میں آ جانا، بل کھانا۔ تو یہ لفظ ہے پیچو تاب کھا رہا تھا، تاب لکھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ پھر ہم آئے اگلا لفظ دیکھتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہادی اور ڈیش ہیں۔ ہادی کے ساتھ ملتا جلتا لفظ کیا ہے؟ دیکھیں، اب فوراً ہی آپ کو نظر آ جائے گا، رہنما۔ ہادی ہدایت دینے والا، رستہ دکھانے والا، اور رہنما کا بھی یہی مطلب ہے۔ تو یہاں پر ہم لکھیں گے کہ ہمارے ہادی اور رہنما ہیں، ٹھیک ہے؟ دو لفظ اور رہ گئے ہیں، دو جملے۔ طہارت اور ڈیش ایمان کا حصہ ہے۔ طہارت یعنی صفائی ستھرائی، پاکیزگی، اس کا بھی یہی مطلب ہے۔ پھر دیکھیں اس کے ساتھ ہم کیا لگانے والے ہیں، طہارت اور یہ ادھر وہی لفظ ابھی میں نے بولا، پاکیزگی، آخری لفظ۔ طہارت اور پاکیزگی ہمارے، یعنی صاف رہنا، پاک صاف ہونا، طہارت ہونا، پاکیزہ ہونا ہمارے ایمان کا حصہ ہیں، ٹھیک ہے؟ اب ایک ہی لفظ رہ گیا ہے، ایک ہی فل ان دی بلینکس رہ گئی، اب آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو جو قوم محنت نہیں کرتی وہ زوال اور ڈیش کا شکار ہو جاتی ہے، یہ لفظ ہے زوال۔ اس کے مترادف لفظ یہ ہے انحطاط، یعنی کہ ترقی کے یہ الٹ لفظ ہوتا ہے، انحطاط ہے۔ تو وہ زوال اور انحطاط کا شکار ہو جاتی ہے، یعنی ترقی نہیں کرتی، وہ زوال اور انحطاط کا شکار ہو جاتی ہے۔ تو بچوں، آج کا سبق ختم ہوا، اور یہ ساری مشق بھی میں نے آپ کو کروا دی ہے۔ آپ نے اس کا مرکزی خیال خود لکھنا ہے، خلاصہ ابھی اس کے ساتھ ہی لکھا ہوا آئے گا، تو وہ خلاصہ آپ دیکھیں، اپنی کاپیوں پہ کریں، اور کل کے میں نے جو چھوٹے چھوٹے سوالات بھیجے تھے آپ کو آبجیکٹیو ٹائپ، وہ بھی آپ یاد کریں۔ اور اس کے بعد اگلا سبق ہم نے جو پڑھنا ہے وہ آپ دیکھ لیں، تو وہ میں آپ کو کل شاید یہ اگلے سبق کا نام ہے اہم قضائی نعمتیں، تو یہ میں آپ کو کل کراؤں گی، ٹھیک ہے؟ اس کو بھی ایک دفعہ پڑھ لیجئے گا، لیکن کل ہم اس کو، یہ سبق ہم سے ختم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اگلا اہم قضائی نعمتیں کرواؤں گی، ٹھیک ہے بیٹا؟ اللہ حافظ۔ آپ نے اچھے سے کام کرنا ہے، اور اب جو ٹائم بچا ہے آپ نے کچھ بھی اس سوالات کے بارے میں، اس مشق کے بارے میں کوئی چیز آپ کے ذہن میں آتی ہو یا کوئی بات بھی، اول تو آپ کو میں نے بہت اچھے سے سمجھا دیا ہے، لیکن پھر بھی میں خوش ہوں گی کہ آپ کوئی اچھی سی بات پوچھیں اس سبق سے متعلقہ، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔ تو پھر انشاءاللہ تعالی کل ملیں گے، اللہ حافظ۔